کورونا سے ہم کو بچایا الہی، کورونا سے ہم کو بچایا الہی، پرے ہو یہ ہم سے بلایا الہی، پرے ہو یہ ہم سے بلایا الہی، کورونا میں جو مبتلا ہے انہیں تو، کورونا میں جو مبتلا ہے انہیں تو کرم سے عطا کر شفا یا الہی، کرم سے عطا کر شفا یا الہی، کورونا سے ہم کو بچا الہی، کورونا سے ہم کو بچا، کورونا سے سب لوگ گھبرا گئے ہیں، کورونا سے سب لوگ گھبرا گئے ہیں، تو ہمت دے اور حوصلہ یا الہی، تو ہمت دے اور حوصلہ یا الہی، کورونا سے ہم بچایا، کورونا ہمارا بھلا کیا بگاڑے، سہارا ہے ہم کو تیرا یا الہی، سہارا ہے ہم کو تیرا یا الہی، سہارا ہے ہم کو تیرا یا الہی، کورونا کا ڈر دور فرما کے یا رب، کورونا کا ڈر دور فرما کے یا رب، تو کر خوف اپنا عطا یا الہی، تو کر خوف اپنا عطا یا الہی، کورونا سے ہم کو یا الہی، پرے ہو یہ ہم سے بلایا الہی، زباں پر کورونا کورونا کے بدلے، زباں پر کورونا کورونا کے بدلے تیرا ذکر ہو یا خدا یا الہی، تیرا ذکر ہو یا خدا
یا الہی کرونا سے تو دنیا سے کر خاتمہ یا الہی تو دنیا سے کر خاتمہ یا الہی تو دنیا سے کر خاتمہ رہے خوف ہر دم برے خاتمے کا رہے خوف ہر دم برے خاتمے کا ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی ایمان پر خاتمہ یا الہی ہو ایمان پر مایا الہ تو عطار کو دے دے شوق ملاقات تو عطار کو دے دے شوق ملاقات تو عطار کو دے دے شوق ملاقات تو قرب اپنا کر دے عطا یا الہی تو قرب اپنا کر دے عطا یا الہی